मोहम्मदी सिटी सेंटर फतेहगढ़ एजेंसी रोड वेलपुरा सियाल रब्ता मोहम्मद अली 03-00-61-33713 मोहम्मद उस्मान 03-00-61-7-1415 الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة میرے محترم بھائیو عزیز قابل قدر نوجوان ساتھیو پردے دے اندر سماعت فرمانے والی میری اسلامی روحانی ماؤں اور بہنوں اللہ رب العالمین دی بارگاہ اندر دعا ہے کہ اللہ میری اور تساں سب دی حاضری نو اپنی بارگاہ میں مقبول و منظور فرمائے حضرات اللہ رب العالمین دا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ پاک نے سانو اس گئے گزرے دور اندر بھی اپنے گھر دے اندر آ کے اس طرح دے پروگرام سننے دی توفیق عطا فرمائیے اللہ رب العالمین دی بارگاہ اندر دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ اسی سنیے اور علماء بیان فرمان اللہ پاک سب نو سن سنا کے عمل دی توفیق عطا فرمائے میرے محترم بھائیو میں بلا تمہید اج دے پروگرام دا آغاز تلاوت قرآن مجید تو کرنا تلاوت قرآن مجید واسطے تشریف لیاندے نے حافظ محمد انس صاحب آپ سیالکوٹ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير صدق الله العظيم بڑے ہی احسن انداز نال قرآن مجید دی تلاوت فرما رہے سن اللہ رب العالمین انہ دے آواز اندر اور علم و عمل اندر برکت فرمائے تمام احباب جو ادھر ادھر پھر رہے نے اور جو بھائی ٹیک لگا کے بیٹھے ہوئے نے سوائے انہ دے جو بیمار نے اور مریض نے انہاں تو علاوہ سارے دے اگے میری یہ درخواست ہے کہ سامنے تشریف لے کے آ جاؤ ادھر سامنے آ جاؤ سارے بھائی
آجو آجو حضرات، اللہ پاک دا بہت بڑا احسان ہے کہ اج الحمدللہ علماء حضرات ساڈے کول اتنا زیادہ سفر طے کر کے ساڈے کول آئے نے قرآن و حدیث سنان واسطے۔ کدے دور ہوندا سی کہ ایک حدیث واسطے علماء کئی میل سفر طے کیتا کردے سن۔ بڑے خوش نصیب اساں لوگ ہاں کہ اللہ پاک نے سانوں اج گھر دے اندر ہی سب کچھ سنان واسطے ماشاءاللہ موقع دیتا ہے، اور ماشاءاللہ بڑے ہی عظیم مبلغ اور مدینہ یونیورسٹی دے فاضل ماشاءاللہ عبد المنان راسخ صاحب حفظہ اللہ تعالی تشریف لے آ چکے نے۔ بس تھوڑی دیر تو بعد انشاءاللہ انہاں دا بھی تفصیلی خطاب ہوئے گا۔ تمام احباب بڑی دل جمی دے نال تشریف رکھیں، اللہ پاک ساریاں نوں سن سنا کے عمل دی توفیق عطا فرمائے۔ ہن میں بلا تاخیر حمد و نعت واسطے دعوت دینا، ایک چھوٹا جا بچہ ہے طلحہ، حافظ طلحہ تشریف لیا کے حمد و نعت سنائے۔ تری سانس تک اور سینوں میں قرآن پلتا رہا، ذرے ذرے میں اللہ اکبر لیے، ذرے ذرے میں اللہ اکبر لیے، خوش نصیبیوں کے صاحب دین ہوں میں، فلسطین ہوں میں، فلسطین ہوں۔ آئے تھے ایک دن میرے گھر، آئے تھے ایک دن میرے گھر، آئے تھے دشمنوں کو بھی تنہا نظر، آئے تھے اونٹ پر اپنا خادم بٹھائے ہوئے، میری اس سرزمین پر عمر، آئے تھے میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ چاک دامن رفو کر کے لکھتا ہوں میں، زخم سے گفتگو کر کے لکھتا ہوں میں، درد گانے کو بھی حوصلہ چاہیے، آنسوؤں سے وضو کر کے لکھتا ہوں میں، اپنی سانسوں میں آباد رکھنا مجھے، میں رہوں نہ رہوں یاد رکھنا مجھے، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ میری قوم کے حکمراں بھی سنیں، میری اجری ہوئی داستاں بھی سنیں، جو مجھے ملک تک مانتے ہی نہیں، میری دنیا کے وہ حکمراں بھی سنیں۔ صرف لاشیں ہی لاشیں میری گود میں، صرف لاشیں ہی لاشیں میری گود میں، کوئی پوچھے میں کیوں اتنا غمگین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ نہ ہی روئیں گے اور نہ ہی مسکائیں گے، نہ ہی روئیں گے اور نہ ہی مسکائیں گے، صرف نغمے شہادت کے ہی گائیں گے، اپنا بیت المقدس بچانے کو تو، اپنا بیت المقدس بچانے کو تو میرے بچے ابابیل بن جائیں گے، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ السلام علیکم۔